پوری دنیا سے کٹ کر کے یہ سوچے, یہ تصور کرے کہ اللہ کے حضور میں بیٹھے ہیں, پورا دھیان جمائے اپنا, کاروبار کو چھوڑ کر, بیوی بچوں کو چھوڑ کر, تمام پریشانی اور ٹینشنوں کو چھوڑ کر صرف دل میں یہ تصور رکھے کہ ہم اللہ کے سامنے بیٹھے ہیں اور ہمارا رب, ہمارا خالق و مالک ہمیں دیکھ رہا ہے, اور اپنے پچھلے گناہوں کو یاد کرے, تصور کر کے تنہائی میں کہ ہم نے کتنے بڑے بڑے گناہ کیے, لیکن اس رب نے کبھی ہمیں سورج کی روشنی سے محروم نہیں کیا, ہمیں کبھی چاند کی ٹھنڈکوں سے محروم نہیں کیا, کبھی اس نے ہم کو نعمتوں سے محروم نہیں کیا, ہمیں نعمتوں سے نوازتا رہا نوازتا رہا نوازتا رہا, لیکن ہم نے اس کے بدلے میں کیا کیا؟ یہ تصور کرے, سوچے, اور یہ سوچے, دھیان کرے کہ کتنا عرصہ گزر گیا کہ ہم اللہ کے سامنے بیٹھ کر آنسو نہیں پائے, کیا سال ہو گئے یا مہینے ہو گئے یا کئی دن گزر گئے کہ ہم نے اللہ کے سامنے بیٹھ کر اپنا حال نہیں سنایا. اپنے گناہوں کو یاد کرے بیٹھ, ایک دو منٹ اس کو مراقبہ کہتے, تصور کرے بیٹھ کر, روئے, اگر رونا نہیں آ رہا تو اس بات پر روئے کہ ہمارا دل کتنا سخت اور کتنا پتھر ہو گیا ہے کہ گناہوں کو بھی یاد کر کے رونا نہیں آ رہا ہے. سچی توبہ کرے, اپنے تنہائیوں کے گناہوں کو یاد کرے, کتنے لوگوں کا مال کھا لیا, کتنے لوگوں کا حق مارا, کتنے لوگوں کو تکلیف پہنچائے, سبحان اللہ العظیم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين, أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين, أنت مولانا فانصرنا على القوم الفاسقين, أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت, فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا إله العالمين مولاي كريم. يا الله ہم نے گناہ کیے ہیں, ظلم کیے ہیں, ہم نے بہت
زیادہ ظلم کیے ہیں اپنے گناہوں کے ساتھ، یا اللہ تجھے ناراض کیے ہیں۔ ولا یغفر الذنوب الا انت، یا اللہ تیرے علاوہ کوئی معاف کرنے والا بھی تو نہیں ہے۔ ولا یغفر الذنوب الا انت، تیرے علاوہ کہاں ہماری سنوائی بھی تو نہیں ہے۔ تیرے علاوہ کوئی ہمارے حال پر رحم کرنے والا بھی نہیں ہے۔ تیرے علاوہ کوئی ہمارے حال پر یا اللہ کرم کرنے والا بھی نہیں ہے۔ یا اللہ پوری دنیا منہ موڑ چکی ہے، یا اللہ ہم تنہے تنہا کھڑے ہیں۔ یا اللہ تو نے اگر منہ موڑ لیا، تو ہم سے ناراض ہو گیا، تو یا اللہ دنیا بھی ہمارا تباہ و برباد ہے، یا اللہ آخرت میں بھی ہم تباہ و برباد ہے، ہمارے اوپر ذلت و خواری ہے۔ یا اللہ فاغفر لی، یا اللہ مغفرت کر دے، فاغفر لی معاف کر لے، فاغفر لی رحم فرما لے۔ ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندك وارحمنی، یا اللہ رحم فرما دے، یا اللہ کرم فرما دے، مولا ہمارے حال پر ترس کھا لے۔ ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرة من عندك وارحمنی انک انت الغفور الرحیم، تو بڑا معاف کرنے والا ہے، غفور رب ہے، غفار ہے، ستار ہے، رحمان ہے، رحیم ہے۔ یا اللہ ہم گواہی دیتے ہیں رحم تیرے یہاں سے چلتی ہے، یا اللہ ہم گواہی دیتے ہیں کرم تیرے یہاں سے چلتی ہے، یا اللہ ہم گواہی دیتے ہیں زمین آسمان سب کچھ تیرے ہاتھ میں ہے، سب تیرے قبضے قدرت میں ہے۔ یا اللہ تو ہمارے حال پر رحم فرما دے۔ یا اللہ یہ مجمع تیرے در پر آیا ہے، بڑی امید لے کر آیا ہے، بڑی آس لے کر آیا ہے۔ یا اللہ یہ آج یہ مجمع تیرے در پر اپنی مغفرت کی بھیک لے کر آیا ہے، اپنی مغفرت کی امید لے کر آیا ہے، اپنے کرم کی بھیک لے کر آیا ہے، اپنے کرم کی یا اللہ امید لے کر آیا ہے۔ یا اللہ تو اس پورے مجمع کی مغفرت فرما دے، اس پورے مجمع کے حال پر رحم فرما دے، اس پورے مجمع کی توبہ کو قبول کر لے۔ الہ العالمین ہمارے حال پر رحم فرما دے، یا اللہ کرم فرما دے، عفو درگزر کا معاملہ فرما دے، یا اللہ عفو درگزر کا معاملہ فرما دے۔ الہ العالمین مولا کریم، یا اللہ معاف کر دے۔ الہ العالمین مولا کریم کہ ہم سے راضی ہو جا، یا اللہ، یا اللہ تیری ناراضگی کے ساتھ ہمیں یا اللہ دنیا سے یا اللہ بلانا نہ، یا اللہ جب تک تو ہم سے راضی نہ ہو جائے، یا اللہ اس وقت تک ہمیں موت نہ عطا فرمانا۔ یا اللہ، یا اللہ تو ہم سے راضی ہو جا، یا اللہ اپنے مقربین بندوں میں ہمیں شامل فرما، یا اللہ اپنے نیک صالح بندوں کی شف میں یا اللہ ہمیں شامل فرما۔ یا اللہ کل قیامت کے دن یا اللہ جب اعلان ہوگا ومتاز الیوم ایھا المجرمون، کہاں ہے آج مجرم الگ ہو جاؤ، تو یا اللہ، یا اللہ تو ہمیں نیک لوگوں کی سب میں شامل فرمانا، اپنے مقربین بندوں کی صفوں میں ہمیں شامل فرمانا، یا اللہ اپنے مخلصین بندوں کی صفوں میں ہمیں شامل فرمانا۔ الہ العالمین مولا کریم، یا اللہ، یا اللہ تیری محبت کا یا اللہ ہمیں مزہ چکا دے، تیری محبت کا جام ہمیں پلا دے، یا اللہ تیری محبت کے نشے میں ہمیں چور کر دے۔ الہ العالمین مولا کریم، دنیا کی محبت میں یا اللہ ہم مست ہو چکے ہیں، یا اللہ دنیا کی محبت ہمارے دل سے نکال دے، یا اللہ تیری محبت ہمارے دل کے اندر کوٹ کوٹ کر بھر دے، یا اللہ تیری محبت ہمارے دل کے اندر کوٹ کوٹ کر بھر دے۔ الہ العالمین مولا کریم، یا اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سچی محبت عطا فرما، یا اللہ آپ کی کامل اتباع کی توفیق نصیب فرما، سنت بھری زندگی نصیب فرما، بل قیامت کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے جامع کوثر پینا نصیب فرمانا۔ الہ العالمین مولا کریم، یا اللہ ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرما، یا اللہ، یا اللہ ہر ایک عمل کو یا اللہ اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ، الہ العالمین مولا کریم، یا اللہ، یا اللہ خوب تلاوت کرنے کی توفیق عطا فرما، یا اللہ سجدوں کا سرور نصیب فرما، راتوں کی آہوازاری نصیب فرما، ذکر کی تلاوت کی ایمان کی حلاوت نصیب فرما۔
الہ العالمین مولا کریم قبر کے عذابات سے ہماری حفاظت فرما, منکر نکیر کے سوالات جو ہم پر آسان فرما. یا اللہ قبر, یا اللہ بہت سخت گھڑی کا منظر ہوگا, یا اللہ قبر سے جو پاس ہو گیا آخرت کی تمام منزلیں اس کے لیے آسان ہو جائے گی. یا اللہ قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ قبر کو ہماری جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ نام اعمال کو سیدھے حق میں نصیب فرمانا, بلا حساب و کتاب جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ کل قیامت کے دن تیرے عرش کا سایہ نصیب فرما. یا اللہ حشر کی تمام رسوائیوں سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ تو ہمیں یا اللہ مرنے دم تک یا اللہ تیرا نام لینے والا بنا. یا اللہ آخری سانس تک یا اللہ ہمیں تیرا نام لینے والا بنا. یا اللہ آخری سانس تک تیرا نام لینے والا بنا. یا اللہ خاتمہ بالخیر فرما. یا اللہ قدمے والی موت, سجدے والی موت, مدینہ پاک کی موت نصیب فرما. یا اللہ مدینہ پاک کی حاضری نصیب فرما. یا اللہ میرے دیار کی زیارت نصیب فرما. الہ العالمین مولا غریب امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما. یا اللہ امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما. یا اللہ امت مسلمہ کے حال پر رحم فرما. یا اللہ آج یا اللہ خصوصاً اس دیش میں اللہ امن و امان کی فضا کو قائم فرما, آپس میں بھائی چارگی کو پیدا فرما, نفرتوں کی آگ کو ختم فرما. یا اللہ ہمارے گھروں کو, ہماری یا اللہ عزتوں کو دلوائیوں سے فسادیوں سے پوری پوری حفاظت فرما. الہ العالمین مولا کریم اسلام کا بول بالا فرما, پورے ملک میں اسلام کا بول بالا فرما. الہ العالمین مولا کریم اسلام کا بول بالا فرما. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ جتنے بھی مرحومین اس دنیا سے جا چکے تمام کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما. یا اللہ جو بے روزگار ہے ان کے لیے حلال روزی کا انتظام فرما. یا اللہ جو بے اولاد ان کو نیک سواد اولاد عطا فرما. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ ہمارے نوجوان آج روزی کے لیے پریشان ہے, یا اللہ ان کو آخر مقدار میں برکت والی روزی عطا فرما. یا اللہ ہمارے گھروں میں اللہ اپنی رحمتیں نازل فرما. یا اللہ بیماروں کو شفا دلی دائمہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ آج طرح طرح کی بیماریوں میں امت پریشان ہے, یا اللہ بیماریوں سے یا اللہ شفائے گلی دائمہ عاجلہ عطا فرما. یا اللہ جو مقروض ان کے قرضوں کی ادائیگی سے سگلے سودے پیدا فرما. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ جو یا اللہ ہماری بہن اور ہمارے بھائی یا اللہ جو یا اللہ رشتے خواہمان کو نیک صالح جوڑ عطا فرما. یا اللہ جن کے رشتے نہیں ہو رہے ان کو نیک صالح جوڑ عطا فرما. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ جو جیلوں میں بلا قصور پھنسے ہوئے ان کی رہائی کی شکلیں پیدا فرما, جو جھوٹے مقدمات میں پھنسے کو باعزت بری فرما. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ جتنے بھی مرحومین اس دنیا سے جا چکے تمام کی کروٹ کروٹ مغفرت فرما. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ آج یہ بخشش کی رات ہے, یا اللہ یہ مغفرت, یا اللہ آج کی رات ہمارے لیے مغفرت کی رات بنا دے. یا اللہ ہمارے لیے اللہ مغفرت کی رات بنا دے. یا اللہ اس گھڑی کو ہمارے لیے مغفرت کی گھڑی بنا دے. یا اللہ اس گھڑی کو ہمارے اس پھیلنے کو, ہمارے جمع ہونے کو, ہمارے اس آگ اڑانے کو, ہمارے آہزاری کو, ہمارے رونے کو مغفرت کی, یا اللہ مغفرت کی گھڑی بنا دے. الہ العالمین مغفرت کی گھڑی بنا دے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ ایک بار رحم کی نگاہ ہم پر ڈال دے. یا اللہ یا اللہ معاف کر دے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ بہت نافرمانی ہو چکی ہے. یا اللہ یا اللہ بہت ناجانی کے ساتھ, نافرمانی کے ساتھ زندگی گزار چکے ہیں. یا اللہ اب تو ہمارے حال پر رحم فرما, ہمیں نیک صالح کی ہدایت عطا فرما, کامل ہدایت عطا فرما. یا اللہ اب ہم تو یہ نافرمانی نہیں کرنا چاہتے ہیں. یا اللہ تو ہمیں موقع دیا ہے, یا اللہ تو نے ہمیں صحت دی ہے, تندرستی دی ہے, اپنے سلیم دی ہے, سمجھنے کی صلاحیت دی ہے, غلط اور صحیح کیا ہے اسے ہمیں سمجھنے کی صلاحیت دی ہے. یا اللہ ہم شیطان کے چکر میں پڑ کر, اس کے بہکاوے میں آ کر, یا اللہ تھوڑی سی نفس کی خواہشات کے پیچھے پڑ کر, یا اللہ ہم نے تجھے ناراض کیا ہے. یا اللہ ہماری اس ناراض, یا اللہ ہمارے اس عمل کو معاف کر دے. یا اللہ
माफ कर दे या अल्लाह, माफ कर दे या अल्लाह, रहम फरमा दे या अल्लाह। आज मौका है या अल्लाह, इसके बाद कोई मौका नहीं मिलने वाला है या अल्लाह। जैसे या अल्लाह सांस रुक गई या अल्लाह, तमाम मौके खत्म हो जाएंगे, कोई मौका नहीं मिलने वाला है या अल्लाह, कोई मौका नहीं मिलने वाला है या अल्लाह। जब तक सांस चल रही है तौबा का दरवाजा खुला हुआ है, जैसी सकरात तारी हो गई तौबा के दरवाजे बंद या अल्लाह, फिर कोई मौका नहीं मिलने वाला है या अल्लाह। तो आज माफ कर दे या अल्लाह, अपनी जिंदगी को सही गुजारने की तौफीक अता फरमा दे, सही जिंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमा दे या आलमीन। मौला करीम या अल्लाह, किताबों में आज वाकया लिखा है कि एक मरतबा हारून रशीद बाजार से गुजर रहे हैं तो हजरत महमूद अपने हाथ में लकीर से कुछ हाथ से लकड़ी से कुछ लकीरें खींच रहे हैं। हारून रशीद फरमा रहे, महलूम बाजार में क्या कर रहे हो? तो महलूम फरमा रहे हुए, हारून रशीद आज मैं अल्लाह और बंदों की सुलह कराने आया हूँ, ये बाजार में अल्लाह और बंदों की सुलह करने आया हूँ। तो हारून रशीद कहने लगे, क्या हुआ पहलू, फिर क्या माजरा हुआ? तो पहलू फरमाने लगे, माजरा ये हुआ, अफसोस है कि वो मानने को तैयार है लेकिन ये बंदे नहीं मान रहे है, ये राजी होने तैयार नहीं है, ये उसके पास जाने तैयार नहीं है, ये उसके पास झुकने तैयार नहीं है, ये अपनी दुनिया में मस्त हो और मस्त होकर उसको भुलाकर अपनी जिंदगी गुजारने तैयार है, उसको भुलाकर अपनी जिंदगी गुजार रहे है। वो तो मानने को तैयार है लेकिन ये मानने तैयार नहीं है या अल्लाह। फिर आगे लिखा है, कुछ दिनों के बाद हारून रशीद का कब्रिस्तान गुजर हुआ तो वही देखे कि हजरत महलूम अपने हाथ से लकीर खींच रहे हैं। और फिर हारून रशीद ने फरमा, महलूम आज कब्रिस्तान में? तो महलूम फरमाने लगे, हाँ आज स्थान में आया हूँ, आज बंदों की और अल्लाह की सुलह करने आया हूँ, लेकिन आज माजरा उल्टा है, बंदे तो मानने तैयार है लेकिन वो सुलह करने तैयार नहीं है। या अल्लाह, या अल्लाह, कि आज कहने लगे कि बंदे मानने तैयार है, सुलह करने तैयार नहीं है। अल्लाह, जब आग बंद हो जाएगी, कोई सुलह का तौबा का नहीं मौका मिलने वाला है। आज तो तू हमें बुला रहा है, प्यार से बुला रहा है, समझा के बुला रहा है, दांत दपट कर जैसा शफीक बाप, एक मोहब्बत बाप, एक मोहब्बत करने वाला उस्ताद, शफीक उस्ताद अपने शागिर्दों को, अपने बेटों को जिस तरह दांत दपट कर प्यार मोहब्बत के साथ समझा कर बुला कर बता दे के सही गलत हो, नहीं मान जाओ या अल्लाह, उसी तरह से तू हमें या अल्लाह दांत दपट कर मोहब्बत के साथ बुला रहा है। या अल्लाह, जो हमारे हाथ पर रहम फरमा और हमें समझा दे, तेरी ना फरमानी से हमारी हिफाजत फरमा। या अल्लाह, बहुत ना फरमानी हो गई है, या अल्लाह, या अल्लाह, हमारी या अल्लाह हिफाजत फरमा दे, या अल्लाह, हमारे तमाम अगले पिछले गुनाहों को माफ फरमा दे, तमाम सगीरा कबीरा गुनाहों को माफ फरमा दे, इनके उजाले में रात कंधे में जितने गुनाह है तमाम गुनाहों को माफ फरमा दे। इलाहा आलमीन, जितनी माँ बाप की अल्लाह अपने ना फरमाने उसे माफ फरमा दे। इलाहा आलमीन, मौला करीम उम्मत मुस्लिमा के हाल पर रहम फरमा दे। या अल्लाह, हम तौबा करते हैं या अल्लाह झूठ बोलने से, या अल्लाह हम तौबा करते हैं या अल्लाह इस मजलिस के अंदर चोरी करने से, या अल्लाह हम तौबा करते हैं अमानत में खयानत करने से, या अल्लाह हम तौबा करते हैं नमाजों को छोड़ने से, हम तौबा करते हैं रोजे को छोड़ने से, हम तौबा करते हैं फराइज को छोड़ने से, हम तौबा करते हैं अपनी आंखों का गलत इस्तेमाल करने से, हम तौबा करते हैं अपने कानों का गलत इस्तेमाल करने से, हम तौबा करते हैं अपने हाथों का गलत इस्तेमाल करने से, हम तौबा करते हैं अपने कदमों का गलत इस्तेमाल करने से। मौलाए करीम हमारी तौबा को कबूल फरमा ले। या अल्लाह, या अल्लाह, माफ कर दे, या अल्लाह माफ कर दे, या अल्लाह माफ कर दे। हम तौबा करते हैं अपने माँ बाप की नाफरमानी करने से, हम तौबा करते हैं या अल्लाह
حقوق کو نہ ادا کرنے سے یا اللہ جتنے بھی حقوق پہ کوتاہی ہے ان تمام کو معاف فرما دے. یا اللہ ہمیں رشتہ داری کو جوڑنے کی توفیق عطا فرما, اپنے والدین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما, ان کی پوری طرح فرما برداری کرنے کی توفیق عطا فرما. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ آج یا اللہ مختم قرآن پاک کی مجلس سے یا اللہ قرآن پاک مکمل ہوا ہے, یا اللہ اس کی برکت سے یا اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے, یا اللہ ہماری دعاؤں کو قبول کر لے, یا اللہ اس مجلس میں اٹھنے سے پہلے پہلے ہماری مغفرت فرما لے, یا اللہ یہ ہاتھوں کو اپنے چہروں پہ پہننے سے پہلے پہلے ہماری مغفرت کر دے, یا اللہ ان ہاتھوں کو چہروں پہ پہننے سے پہننے سے پہلے پہلے ہماری مغفرت کر دے, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ رحم فرما دے, یا اللہ آج موقع ہے, یا اللہ بھی موقع نہیں ملنے والا ہے, پھر تو یا اللہ ہمیں کفن پر لے پڑ کر سیدھا قبرستان پہنچا دیا جائے گا, یا اللہ میرے حساب کتاب شروع ہو جائے گا, یا اللہ بھی موقع نہیں ملنے والا ہے, یا اللہ مغفرت کر دے, یا اللہ پورے اس مجمعے کی مغفرت فرما دے, یا اللہ اٹھنے سے پہلے پورے مجمعے کی مغفرت فرما دے, یا اللہ پورے مجمعے پر ایک بار محبت بھری نگاہ ڈال دے, یا اللہ کرم بھری نگاہ ڈال دے, اپنے در بسر والی نگاہ ڈال دے, یا اللہ معاف فرما دے, معاف کر دے, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کامل اتباع کی توفیق نصیب فرما دے, یا اللہ آج آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر اپنی زندگی گزار رہے ہیں, جس نے ہمارے حال پر, جس نے یا اللہ ہمارے لیے یا اللہ اپنے بیٹے جان شہید ہوئے, جس کی یا اللہ بیٹیوں کو یا اللہ لڑاکے ہوئی ہے, یا اللہ اس پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر اپنی زندگی گزار رہے ہیں, یا اللہ ہم سے بڑھا, یا اللہ نافرمان اور یا اللہ احسان فراموش کون ہو سکتے ہیں, یا اللہ معاف کر دے, اب کامل اتباع کی توفیق نصیب فرما دے, آپ کی شفاعت نصیب فرما, اور آپ پر یا اللہ اس مجمعے میں بیٹھے ہوئے ایک ایک شخص کا نام لے کر آپ پر کروڑوں درود و سلام نازل فرما. اللہ العالمین مولا کریم, یا اللہ ہماری دعا پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے لطف میں قبول فرما لے, یا اللہ ختم قرآن پاک کی برکت سے ہماری دعا کو قبول کر لے, اور ختم قرآن پاک کی برکت سے ہماری توبہ کو قبول کر لے, اور ہماری مغفرت فرما دے, رمضان میں جو بھی ٹوٹا پھوٹا ہم سے عمل ہوا ہے اسے قبول کر لے, یا اللہ جس طرح سے ہم رمضان میں اعمال کیا کرتے تھے اسی طرح سے پورے سال اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما, جس طرح سے ہم رمضان میں مسجدوں سے جڑے ہوئے تھے اسی طرح سے پورے سال مسجدوں سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما, جس طرح سے ہم رمضان میں قرآن پاک سے جڑے ہوئے تھے اسی طرح پورے سال قرآن پاک سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما, مسجدوں سے نمازوں سے جڑے رہنے کی توفیق عطا فرما دے. الہ العالمین مولا کریم, یا اللہ معاف کر دے, یا اللہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے لطف میں ہماری مغفرت فرما دے, ہماری توبہ کو قبول کر لے, ہماری توبہ کو قبول کر لے, یا اللہ جتنے بھی دعا کے لیے کہا یا ہم سے امید کرا جن کا ہمارے بتائیں گے ان تمام کی جائز تمناؤں کا عافیت کے ساتھ پورا فرما, ہماری بھی یا اللہ تمام جائز تمناؤں کا عافیت کے ساتھ پورا فرما, ہماری ٹوٹی پھوٹی دعا محض اپنے فضل و کرم اور جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے لطف میں قبول فرما. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وانت المستعان وعلیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا بالله سبحان ربک رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب العالمين.